আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন ওয়াল আকিবাতু লিল মুত্তাকিন ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা সাইয়্যিদিল আমবিয়া ওয়াল মুরসালিন ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন আম্মা বাদ ফাউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম ان الدين عند الله الاسلام وقال تعالى في مقام اخر اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الامين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين আলহামদুলিল্লাহ রাব্বিল আলামিন। বারগাহে রিসালাতে মাআব সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লাম মে আকীদত ও মহব্বত কে সাথ দুরুদ পাক পড়ে আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা সাইয়্যিদিনা ও শাফিয়ানা ও হাবিবিনা ও মাওলানা মুহাম্মদ বারিক ওয়া সাল্লিম সাল্লু আলাইহি সালাতাও ওয়া সালামান আলাইকা ইয়া রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু তাআলা আলাইহি ওয়াসাল্লাম। ইস দুনিয়া মে বসনে ওয়ালা ہر انسان اگر وہ یہ چاہے کہ ہم مذہب کی کے قید و بند سے آزاد ہو جائیں ایسا ممکن نہیں ہے، وہ ضرور کسی نہ کسی دھرم کا کسی نہ کسی مذہب کا پیروکار ضرور ہوگا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر وہ کون ہے جو ان تمام میں مذہب کے اعتبار سے، دین اور دھرم کے اعتبار سے کامیاب ہے۔ آئیے اس کا فیصلہ قرآن سے کرتے ہیں۔ قرآن ارشاد فرماتا ہے ان الدین عند اللہ الاسلام، کہ ان تمام دین میں، اس دنیا میں جتنے بھی ادیان ہیں ان سب میں اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک اگر کوئی دین پسندیدہ، محبوب اور سچا وہ پیارا ہے تو وہ دین اسلام ہے۔ ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین میں سچا اور پیارا دین اسلام ہے، اور اسی دین اسلام کی حقانیت اور اللہ تبارک تعالی نے اپنی رضا کا جو اظہار فرمایا ہے دین اسلام کے تعلق سے، دین اسلام اللہ کو پسندیدہ ہے، اس کا بھی اعلان اللہ تبارک تعالی نے ایک دوسری آیت میں ارشاد فرمایا، فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، کہ آج اے محبوب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یاد رکھیے یہ جو آیت میں نے تلاوت کی ہے اس کا شان نزول یہ ہے کہ یہ آیت 9 ذی الحجہ بروز جمعہ مقام عرفات میں نازل ہوئی تھی۔ الیوم اکملت لکم دینکم، یہ آیت جمعہ کے دن، عرفات کا دن ہے اور 9 ذی الحجہ ہے، وہاں پر یہ آیت کریمہ نازل ہوئی۔ اللہ نے اپنے محبوب کو یہ بشارت دی اور فرمایا اے محبوب آج ہم نے آپ کا دین مکمل کر دیا، الیوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے آپ کا دین مکمل کر دیا۔ واتممت علیکم نعمتی، اور ہم نے اپنی نعمت آپ پر تمام کر دی، مکمل کر دی۔ آگے ارشاد فرماتا ہے رب ورضیت لکم الاسلام دینا، اور اسلام سے ہم دین ہونے کے اعتبار سے راضی ہو گئے۔ حضرات اس آیت کے شان نزول کے تعلق سے حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ان کے پاس یہود کی ایک جماعت آئی اور کہا کہ عمر آپ کے قرآن میں ایک ایسی آیت ہے کہ اگر ہم میں وہ نازل ہوتی تو ہم اس دن کو عید بنا لیتے ہیں، اس دن کو ہم
عید بنا لیتے. حضرت عمر نے فرمایا وہ کون سی آیت ہے؟ تو یہودیوں نے کہا وہ آیت ہے الیوم اکملت لکم دینکم. حضرت عمر بن خطاب نے فرمایا اے یہودی سنو, تم اس دن کو عید بنا لیتے, ہم نے تو اس دن کو بھی عید بنایا ہے اور اس جگہ کو بھی عید بنایا ہے جہاں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے. اس لیے نبی ذی الحجہ کو حجاج کرام میدان عرفات میں جاتے ہیں, اگر وہاں پر ان کا قیام نہ ہو تو سارے اعمال کر لیں حج کے, ان کا حج ہو ہی نہیں سکتا ہے. وقوف عرفہ تمام حج کے تمام ارکان میں سب سے بڑا رکن ہے, اس کے بغیر حج پورا نہیں ہو سکتا ہے. اور جو جس دن یہ آیت کریمہ نازل ہوئی اس دن جمعہ کا دن تھا, اس لیے ہم آج ہم بھی ہر دن ہفتے کی عید کے طور پر جمعہ کو ہم یوم العید کہا کرتے ہیں. تو پیارے محترم بزرگ اور دوستو, اسلام اللہ کا پسندیدہ مذہب, اسلام سے اللہ تبارک تعالی راضی ہے. اب سوال یہ ہے کہ اسلام ہے کیا؟ جس اسلام سے خدا راضی ہے, جس اسلام سے پروردگار راضی ہے, جس اسلام سے ہمارا خالق و مالک محبت فرماتا ہے, وہ اسلام ہے کیا؟ تو حدیث رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سماعت فرمائے, بخاری اور دیگر کتب حدیث میں یہ حدیث موجود ہے, اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے. بنی الاسلام علی خمس, اسلام کی عمارت پانچ چیزوں پر کھڑی ہے. ان میں سے پہلی شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, کہ سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ ہم گواہی دیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. دوسری اقام الصلاۃ, نماز قائم کرنا. تیسری بنیاد زکاۃ دینا. چوتھی بنیاد حج کرنا. اور پانچویں بنیاد ہے ماہ رمضان کے روزے رکھنا. ترتیب ادھر ادھر ہو سکتی لیکن یہ پانچ بنیاد ہے. ان پانچوں بنیادوں میں سب سے اہم بنیاد, سب سے اہم چیز جو ہے وہ ہے شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, اس بات کی گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. جب ہم اس بات کی گواہی دے دیں, اس بنیاد کو ہم پکڑ لیں اور کلمہ طیبہ پڑھ کر ہم اپنے آپ کو مشرف کر لیں, تب جا کے باقی چار بنیادیں ہم پر لازم ہوتی ہیں. ایک کافر اگر اس دنیا سے جاتا ہے, ایک مسلمان بھی اس دنیا سے جاتا ہے, بروز حشر حساب و کتاب سب کو دینا ہے, لیکن ایک بندے سے, ایک مومن بندے سے اللہ تبارک تعالی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا حساب نہیں لے گا, کیونکہ اس نے اس کا اقرار کیا ہے. اور کافر سے نماز روزے حج و زکوٰۃ کا حساب نہیں, اس سے پہلا سوال ہوگا کہ تم نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کیوں نہیں کیا؟ پیارے محترم بزرگ اور دوستو, شہادت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اتنی عظیم ہے, اتنی عظیم ہے کہ انسان کی زندگی کا مقصد اگر دیکھا جائے تو وہ یہی ہے کہ الائے کلمۃ اللہ ہو جائے, اللہ تبارک تعالیٰ کے کلمے کا چرچا اور پرچار ہو جائے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا میں انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا, حضرت آدم سے لے کر ہمارے آقا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک, ان تمام انبیاء کرام کی تبلیغ کا, ارشاد کا اور دین کی خدمت کا جو سب سے بڑا محور رہا ہے وہ کوئی اور نہیں, یہی کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ ہے. پیارے محترم بزرگ اور دوستو, اللہ پاک قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وما ارسلنا من قبلک من رسول الا نوحی علیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدونی, کہ اے محبوب ہم نے آپ سے پہلے بھی
رسولوں کو بھیجا ہے، اس دنیا میں بھیجا ہے، اور ہمارے بھیجنے اور ہم نے اس کی طرف صرف اس بات کی وحی کی ہے کہ وہ اس بات کا اعلان کریں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اس لیے تم لوگ میری ہی پرستش کرو۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی تبلیغ کا مقصد لا الہ الا اللہ رہا ہے، حضرت نوح علیہ السلام کی تبلیغ کا مقصد لا الہ الا اللہ رہا ہے، الغرض کے تمام انبیاء کرام کی تبلیغ کا مقصد لا الہ الا اللہ رہا ہے، حتیٰ کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب اس خاکدان گیتی پر تشریف لائے تو آپ نے بھی اسی کلمہ طیبہ کا اعلان فرمایا اور کہا قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، کہ لا الہ الا اللہ کہو اور کامیاب ہو جاؤ، لا الہ الا اللہ کہو اور کامیاب ہو جاؤ۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک روایت ہے، فرماتے ہیں کہ انہوں نے کہا من قال لا الہ الا اللہ فدخل الجنہ، کہ جس شخص نے لا الہ الا اللہ کہا وہ جنت میں داخل ہو گیا۔ یہ اعلان کرتے پھر رہے تھے مدینے کی گلیوں میں حضرت ابو ہریرہ۔ محدثین فرماتے ہیں کہ جب اس اعلان کی خبر اور اس کی آواز حضرت عمر کے کانوں میں آئی تو حضرت عمر نے حضرت ابو ہریرہ کو روک دیا، کہا کہ تم اس کا اعلان کیسے کر رہے ہو۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ہے، اور یہ نالین مبارک میرے ہاتھوں میں، یہ اس کی دلیل ہے کہ ہم رسول اللہ کی بارگاہ سے آ رہے ہیں۔ پھر بھی حضرت عمر نہیں مانے اور ان کا منہ بند کر دیا، بعض محدثین نے کہا دھکا بھی دے دیا۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت ابو ہریرہ کو لے کر بارگاہ نبوی میں پہنچے اور فرمایا یا رسول اللہ، کیا آپ نے ابو ہریرہ کو اس کے اعلان کا حکم فرمایا ہے کہ جو شخص کہے لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہو جائے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں میں نے کہا ہے۔ پھر حضرت عمر نے فرمایا یا رسول اللہ، اگر اس کا اعلان ہوتا رہا تو پھر لوگ صرف لا الہ الا اللہ کہنے پر اکتفا کر جائیں گے، اسی کا ورد کریں گے، نماز روزے حج و زکات سے سب بے پرواہ ہو جائیں گے۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو فرمایا کہ تم اس چیز کا اعلان مت کرو۔ پیارے محترم بزرگوں اور دوستو، یہاں سے جس بات کی طرف میں اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم صرف اور صرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے ہیں، یہ ہماری خوش نصیبی ہے، مگر اس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا جو تقاضا ہے، جو اس کے ضروریات ہیں، جو اس کے لوازمات ہیں، ہمیں اس پر بھی عمل کرنا ہوگا، کیونکہ اسلام کی بنیاد صرف لا الہ الا اللہ پر نہیں ہے، بلکہ اس لا الہ الا اللہ کا تقاضا ہے نماز قائم کرنا، روزے رکھنا، حج کرنا۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اگر دولت دی ہو تو اسے غربا و فقرا میں تقسیم کرنا۔ پیارے محترم بزرگ اور دوستو، لیکن اتنا تو ضرور ہے کہ لا الہ الا اللہ کہنے والا اللہ تبارک تعالیٰ کے نزدیک محبوب ہوتا ہے۔ آج گفتگو تھوڑی دیر اسی بات پر ہوگی کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی عظمت و برکت کیا ہے۔ ایک انسان اگر اس بات کا ذکر کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے کیا کیا انعامات عطا فرماتا ہے۔ پیارے محترم بزرگ اور دوستو، ہم نے سنا پڑھا ہے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام جب جنت سے دنیا میں اتارے گئے اور حضرت آدم علیہ السلام نے رب کی بارگاہ میں توبہ و استغفار کی، کئی سال تک توبہ و استغفار کرتے رہے، توبہ قبول نہیں ہوئی، لیکن ایک مرتبہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے، طبرانی کی روایت ہے کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے وسیلے سے دعا فرمائی تو اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کی دعا قبول کر لی، ان کی توبہ قبول کر لی، اور رب نے فرمایا اے آدم، تمہیں محمد رسول اللہ کا علم کیسے ہوا؟ ابھی تو وہ پیدا نہیں ہوئے۔ تو حضرت آدم نے فرمایا بارِ الٰہی، جب تو نے مجھے پیدا کیا تھا تو میں نے عرش پر لکھا دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میں سمجھ گیا کہ جب تو نے اپنے نام کے ساتھ اس نام کو جوڑ رکھا ہے تو یقیناً
یہ تیرے نزدیک سب سے محبوب اور برگزیدہ بندہ ہے، اس لیے میں نے اسی رسول کے ذریعے سے، اسی نام کے ذریعے سے تیری بارگاہ میں توبہ کی ہے اور تو نے میری توبہ قبول فرما لی۔ اور اسی کے تعلق سے قرآن پاک میں جو ایک آیت کریمہ نازل ہے، بعض محدثین فرماتے ہیں کہ اس آیت میں اسی بات کی طرف اشارہ ہے، اللہ ارشاد فرماتا ہے فَتَلَقَّى آدَمَ رَبِّهِ بِكَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ، کہ حضرت آدم کو رب کی طرف سے کچھ کلمات کا القا ہوا، حضرت آدم نے توبہ کی اور اس سے ان کی توبہ قبول ہو گئی۔ محدثین فرماتے ہیں کہ وہ کلمات لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے۔ حضرات آپ اندازہ لگائیے، حضرت مخدوم پاک رضی اللہ تعالی عنہ اپنے لطائف میں لطیفہ نمبر 9 کے اندر بہت ساری باتیں ذکر کے تعلق سے لکھی ہیں، میں وہاں سے دو باتیں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں کہ لا الہ الا اللہ کتنا آسان ہے اور کتنا مشکل بھی ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلوۃ، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ حضرت مخدوم پاک نے اپنے لطائف کے اندر نقل فرمایا، کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک تعالی سے یہ تمنا کی، یہ خواہش کا اظہار فرمایا کہ اے بار الہ ہمیں کوئی ایسی عبادت، کوئی ایسا ذکر دے، کوئی ایسا عمل دے جس کو کرنے میں ہمیں تھوڑی مشقت اٹھانی پڑے، مشقت اٹھانی پڑے، پریشانی جھیلنی پڑے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جانتے ہیں کہ جب انسان مشقت جھیلتا ہے، پریشانیاں اٹھاتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ اسے اسی قدر انعام و اکرامات سے بھی نوازتا ہے۔ العطایا علامتن البلایا، کہ انعامات و اکرامات آزمائش کی پشت پر ہوتے ہیں، یعنی جس طرح کی آزمائشیں ہوں گی، جتنی کٹھن آزمائش ہوگی اتنا ہی بڑا انعام رب تبارک تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ بارِ الٰہ تو مجھے کوئی ایسا عمل دے جس کو کرنے میں ہمیں کچھ مشقت اٹھانی پڑے، ہمیں کچھ پریشانیاں جھیلنی پڑے۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا قل لا الہ الا اللہ، اے موسیٰ لا الہ الا اللہ کہو۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ بارِ الٰہ کوئی ایسا عمل دے جس میں ہم کو کچھ پریشانیاں اور مشقت جھیلنی پڑے۔ رب کی طرف سے پھر حکم ہوا لا الہ الا اللہ کہو۔ حضرت موسیٰ نے تیسری مرتبہ پھر کہا تو رب کائنات نے ارشاد فرمایا اے موسیٰ لا الہ الا اللہ کہو۔ حضرت موسیٰ نے کہا کہ بارِ الٰہ لا الہ الا اللہ تو ہمارے لیے بہت آسان ہے، اس میں کون سی پریشانی ہے، اس میں کون سی دقت ہے، اس میں کون سی مشقت ہے، ہم تو ایک منٹ میں بھی نہیں بلکہ اس سے کم لمحے میں بھی لا الہ الا اللہ کہہ دیتے ہیں۔ تو رب کائنات نے حضرت موسیٰ سے خطاب فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا اے موسیٰ یہ تمہارے لیے اس لیے آسان ہے کہ ہم نے تمہیں اس کلمہ کے کہنے کی اور پڑھنے کی توفیق بخشی ہے، تو اسے پڑھ لیتا ہے، ذرا پوچھ ان لوگوں سے کہ اس کے نزدیک اس کلمہ کو پڑھنا کتنا بھاری ہے کہ وہ اس کلمہ کو پڑھنے کے بجائے پہاڑوں کو ناخن سے کریدنا آسان سمجھتے ہیں، مگر اس پہ کلمہ کا پڑھنا ان کے لیے بھاری اور مشکل ہوتا ہے۔ پیارے محترم بزرگ اور دوستو، فرمایا کون بارِ الٰہ؟ کہا وہ جنہیں اس کلمہ کی توفیق ہی نہیں ہوئی ہے، وہ کفار و مشرکین ہیں جو اس کلمہ کو پڑھنے میں ان کی حالت خراب ہو جاتی ہے۔ بہت آسان ہے نا، لیکن ان سے پوچھو، وہ پہاڑ کو ناخن سے کریت کریت کر کے پہاڑ کو ختم تو کر سکتا ہے مگر اس کلمہ کے پڑھنے کی اسے توفیق نہیں ہوتی ہے۔ تو اے موسیٰ تم اس کو آسان مت سمجھو، یہ کلمہ بہت بھاری ہے، یہ ہماری توفیق کی وجہ سے تمہیں یہ آسانی ملی۔ تو پیارے محترم بزرگ اور دوستو، اگر یہ کلمہ ہماری زبان سے نکلتا ہے، یہ کلمہ ہماری زبان سے جاری ہوتا ہے تو یہ رب کائنات کا بے پناہ شکر ہے، اس کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس کلمہ کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے۔ آئیے اسی تعلق سے ایک دوسرا واقعہ حضرت مخدوم پاک نے خود لطائف کے اندر ارشاد فرمایا، فرماتے ہیں کہ ایک شیخ تھے حضرت
ابو الربی نام ہے ان کا، شیخ ابو الربی، ان کا کہنا ہے کہ ہم نے 70,000 بار اس کلمات کو پڑھے. کتنے؟ 70,000 مرتبہ ہم نے کلمہ طیبہ پڑھا اور پڑھ کے اپنے پاس رکھ لیا. ایک مرتبہ ہوتا یہ ہے کہ کسی کے ہاں دعوت ہوئی، ہم بھی مدعو ہوئے اور دیگر لوگ بھی اس دعوت میں مدعو تھے، مہمان تھے، اور ایک نو عمر لڑکا بھی اس دعوت میں مدعو تھا، وہ بھی مہمان تھا. اور اس کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ یہ نو عمر لڑکا اللہ کا مقرب ہے، صاحب کشف و کرامت ہے، یعنی وہ نظریں بند کرتا ہے تو بہت دور تک دیکھ لیتا ہے. سب لوگ حاضر ہیں، دسترخوان لگا، کھانا حاضر آیا، سب لوگ کھانے کے لیے بیٹھے. وہ لڑکا جو کھانے پر بیٹھا تھا ہاتھ لقمہ اٹھانے کے لیے بڑھایا، اتنے میں وہ ہاتھ کھینچ لیتا ہے اور پھر آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتا ہے، رونے لگتا ہے، جڑ گرانے لگتا ہے. پوچھا گیا کہ آخر کیا بات ہے، اچانک یہ رونا کیسا، آپ نے ہاتھ سے لقمہ کو کیوں نہیں اٹھایا، ہاتھ کھینچ کیوں لیا، یہ آنکھوں سے آنسو کیوں جاری ہو گئے؟ تو اس نے کہا کہ ابھی ہم نے دیکھا ہمارے اوپر جہنم کے عذاب کھل گئے، کشف ہو گئے، ہم نے کشف سے دیکھا کہ میری ماں جہنم کے عذاب میں مبتلا ہے، میری ماں جہنم کے عذاب میں مبتلا ہے. اس صاحب کشف لڑکے نے جب یہ بات کہی تو حضرت شیخ ابو الربی جو وہاں پر موجود تھے اس دعوت میں، جنہوں نے 70,000 مرتبہ کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ رکھا تھا، انہوں نے دل ہی دل میں یہ کہا کہ اے بارِ الہ، میں نے ان تمام کلمات کو اس لڑکے کی والدہ کو جہنم سے نجات دلانے کے لیے ایصال کر دیا ہے، بخش دیا ہے، مولا تو اسے قبول فرما لے، مولا تو اسے قبول فرما لے. انہوں نے دل ہی دل میں یہ بات کہی، اتنے میں دیکھتے کیا ہے کہ وہی لڑکا جو ابھی رو رہا تھا، ابھی آنکھوں سے آنسو جاری تھے، اسی لڑکے کے آنکھوں کو دیکھا گیا، چہرے کو دیکھا گیا، مسکرانے لگا، آنکھوں میں آنسو نہیں بلکہ خوشی کے آنسو تھے، چہرے پر تبسم ہے. پوچھا گیا کہ آخر کیا بات ہے، تو اس لڑکے نے کہا کہ ہاں اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میری والدہ کو جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرما دیا ہے، جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرما دیا ہے. حضرت شیخ ابو الربی فرماتے ہیں کہ مجھے اس واقعہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی صحت کا یقین ہو گیا جس میں اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ جس شخص نے بھی ان کلمات طیبات میں سے 4,000 مرتبہ اگر پڑھ کر اپنے مردو کو، اپنے گزرنے والوں کو بخش دے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے، اللہ تبارک تعالیٰ اسے جہنم کے عذاب سے نجات عطا فرما دیتا ہے. اس حدیث کی صحت کا مجھے یقین اس نوجوان کی والدہ کو بخشنے کے بعد مجھے ہوا، اور ساتھ ہی ساتھ مجھے اس حدیث سے اس نوجوان کے صاحب کشف اور بزرگ ہونے کا یقین بھی ہو چلا ہے. تو پیارے محترم بزرگ اور دوستو، کلمات طیبات یہ ہیں کہ اگر ہم اس کا ورد کریں، اگر اس کو ہم پڑھتے رہیں، اپنی زندگی کے صبح و شام ہم اس کا ورد کرتے رہیں تو اللہ تبارک تعالیٰ کا ہم پر بے شمار احسان ہوتا ہے، بے شمار ہم پر انعام و اکرامات ہوتا ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی زندگی میں ہر لمحہ جب بھی موقع ملے اس کلمہ طیبہ کا ضرور تذکرہ کریں، ورد کریں، اس کی تلاوت کریں. کلمات طیبہ ہی کو قرآن پاک میں شجر طیبہ بھی کہا گیا ہے، اور جس کی بہت ساری تفصیلات ہیں. انشاءاللہ العزیز پھر کبھی موقع ملا تو اس پر گفتگو کریں گے. وما توفیق الا باللہ، واخر دعوانا الحمدللہ.